السلام علیکم ناظرین، ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں نیہا خان۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ کچھ ریاستوں میں ہائی پیتھوجینک ایوین انفلوئنزا HPAI کے معاملات میں تشویش کے درمیان ڈاکٹروں اور پولٹری ماہرین نے عوام کو دلاسا دیا ہے کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے اور چکن اور انڈوں کا استعمال محفوظ ہے۔ مرکزی محکمہ حیوانات کے اسپیشل چیف سیکرٹری سبیہ ساچی گھوش نے واضح کیا کہ محکمہ حیوانات کا حالیہ میمو تلنگانہ میں پولٹری کے تحفظ کے لیے صرف ایک احتیاطی اقدام ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوگ چکن اور انڈے کھا سکتے ہیں۔ یہ میمو ایک احتیاطی اقدام ہے کیونکہ HPAI کی دوسری ریاستوں میں اطلاع ملی ہے۔ محکمہ حیوانات نے تلنگانہ بھر کے ضلع کلکٹرز پر زور دیا ہے کہ وہ بایو سیکیورٹی اقدامات کو مضبوط کریں اور دوسری ریاستوں سے انفلوئنزا کے پھیلاؤ کو روکیں۔ اہم ہدایت میں پولٹری فارمرز اور عوام میں روک تھام کے بارے میں بیداری پیدا کرنا، بیمار پرندوں کی نقل و حمل پر پابندی، مردہ پرندوں کی مناسب انداز میں تلف کرنے کو یقینی بنانا، مرغیوں کی غیر معمولی اموات کی جلد اطلاع محکمہ ویٹرنری اور اینیمل ہسبنڈری کو دینے کی حوصلہ افزائی کرنا اور متعلقہ اقدامات پر غور کرنے کے لیے ضلع سطح کے محکموں کے اجلاس کا انعقاد شامل ہے۔ شہر کے ایک ماہر امراض اطفال ڈاکٹر فاروق نے کہا ہے کہ مناسب طریقے سے پکا ہوا پولٹری اور پیسچرائزڈ ڈیری مصنوعات کھانے سے صحت کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر فاروق نے کہا ہے کہ کم پکا ہوا پولٹری، گائے کا گوشت یا بغیر پیسچرائزڈ دودھ کا استعمال کرنا بیماری کا باعث بن سکتا ہے۔ تاہم مرغی، انڈے اور گوشت کو تجویز کردہ اندرونی درجہ حرارت پر پکانے سے انفلوئنزا سمیت بیکٹیریا اور وائرس ہلاک ہو جاتے ہیں۔ پولٹری ماہرین نے بھی چکن کے استعمال پر پابندی کی افواہوں کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے زور دیا کہ احتیاطی تدابیر صرف پولٹری کی صحت کے لیے ہیں اور صارفین کے لیے چکن یا انڈوں سے بچنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے ایک درخواست کی مزید سماعت آئندہ ہفتے مقرر کرتے ہوئے کہا ہے کہ تعلیم میں کسی بھی بچے کے ساتھ کوئی امتیاز نہیں برتا جائے گا۔ اس درخواست کے ذریعے مرکز اور دہلی کی حکومتوں کو یہ ہدایت دینے کی التجا کی گئی تھی کہ شہر میں روہنگیا پناہ گزینوں کو سرکاری اسکولوں اور ہاسپٹلز تک رسائی فراہم کی جائے۔ جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس این کوٹیشور سنگھ پر مشتمل بینچ نے تعلیم میں کوئی امتیاز نہیں کا نقطہ بتاتے ہوئے کہا ہے کہ عدالت صرف یہ جاننا چاہتی ہے کہ روہنگیا خاندان کہاں اور کس کے مکان میں رہ رہے ہیں اور ان کی تفصیلات کیا ہیں۔ ایک غیر سرکاری تنظیم روہنگیا ہیومن رائٹس انیشیٹو کی طرف سے پیش ہوتے ہوئے سینئر ایڈوکیٹ کولن گونزالویس نے کہا کہ انہوں نے ایک حلف نامہ داخل کیا ہے جس میں تفصیلات بتائی گئی ہیں۔ انہوں نے اس بات کی نشاندہی کی کہ روہنگیا پناہ گزینوں کے پاس UNHCR پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ ہائی کمشنر کارڈز ہیں۔ جسٹس سوریہ کانت نے کہا کہ اگر روہنگیا پناہ گزینوں کے پاس یہ کارڈز موجود ہیں تو NGO کے لیے ان کی تفصیلات فراہم کرنا آسان ہوگا۔ بعد ازاں گونزالویس نے مزید تفصیلات کی فراہمی کے لیے عدالت سے کچھ مہلت مانگی۔ عدالت عظمیٰ نے اس معاملے کی مزید سماعت 10 دن کے بعد مقرر کی۔ سپریم کورٹ نے 31 جنوری کو NGO سے کہا تھا کہ وہ عدالت کو اس بات سے واقف کروائے کہ روہنگیا پناہ گزین شہر میں کہاں مقیم ہیں اور انہیں کن سہولتوں تک رسائی حاصل ہے۔ عدالت نے گونزالویس سے کہا ہے کہ وہ ایک حلف نامہ داخل کریں اور دہلی میں روہنگیاؤں کی بستیوں کے بارے میں بتائیں۔ تلنگانہ سکریٹریٹ کے ساؤتھ بلاک کی 6ویں منزل سے پلاسٹر کا ایک حصہ احاطے کے اندر ایک کار پر گر پڑا جس کے سبب اس کار کو معمولی نقصان پہنچا۔ بتایا گیا ہے کہ شام سکریٹریٹ کی 6ویں منزل سے پلاسٹر کا ایک حصہ اچانک منہدم ہو گیا جس کے نتیجے میں وہاں پارک کی ہوئی ایک کار کو نقصان پہنچا۔ ایگریکلچر مارکیٹ کمیٹی کے چیئرمین کی بتائی گئی جو پارکنگ کے علاقے میں پارک کی گئی تھی۔ حادثے کے وقت وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ واضح رہی کہ چیف منسٹر اور چیف سیکرٹری کا دفتر سکریٹری کی 6ویں منزل پر ہی واقع ہے۔ سکریٹریٹ کی عمارت کے پلاسٹر کے حصے کے گرنے کا واقعہ سیاسی و عوامی حلقوں میں موضوع بحث بنا ہوا ہے۔
ایک نوجوان کو جو اسپیشل میرج ایکٹ کے تحت بھوپال کی ڈسٹرکٹ عدالت میں اپنی شادی کا رجسٹریشن کروانے کے لیے آیا تھا، کئی مرتبہ وحشیانہ مار پیٹ کی گئی۔ بہرحال پولیس نے حملہ آوروں کے خلاف کارروائی کرنے کے بجائے متاثرہ شخص کے خلاف ہی مقدمات درج کر لیا۔ ویڈیو فوٹیج سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ حملہ آور اس نوجوان کو دن دہاڑے لاتیں اور گھونسے رسید کر رہے۔ ہجوم خاموش تماشائی بنا ہوا تھا اور مدد کے لیے کوئی آگے نہیں آیا۔ پولیس عہدیدار بھی جائے واقعے پر موجود تھے، اس کے باوجود انہوں نے مداخلت نہیں کی۔ اس کے بجائے متاثرہ شخص کی توہین کی گئی اور سزا کے طور پر اس سے اٹھ بیٹھ کرائی گئی۔ آخرکار اسی کے خلاف کیس درج کر لیا گیا۔ متاثرہ سید خان نے الزام لگایا کہ وہ جس وکیل پر بھروسہ کرتا تھا اس نے 40,000 روپے وصول کیے لیکن شادی نہیں کرائی، یہاں تک کہ حملہ آوروں کو طلب کر لیا۔ سید خان نے کہا کہ ہم اسپیشل میرج ایکٹ کے تحت شادی کرنے کے لیے عدالت آئے تھے۔ وکیل نے آدھار کارڈز کی کاپی مانگی، ہمارے دستخط لی اور 35,000 روپے فیس وصول کی، لیکن شادی کے رجسٹریشن سے پہلے ہی دوسرے لوگ وہاں پہنچ گئے اور مجھ پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے مجھ پر جبری تبدیلی مذہب اور لو جہاد کا الزام عائد کیا، حالانکہ میری منگیتر نے ایسے کسی بھی واقعے کی تردید کی۔ وکیل نے ہی ان لوگوں کو طلب کیا تھا۔ میری منگیتر نے وکیل سے رابطہ کیا جس نے ہمیں بتایا کہ شادی کے لیے 50 تا 60,000 روپے خرچہ ہوگا۔ میں نے 40,000 روپے ادا کیے لیکن نہ تو ہماری شادی ہوئی اور نہ رقم واپس ملی۔ وکیلوں نے ہمارا فون بھی چھین لیا اور مجھ پر حملہ کیا۔ میں انصاف کا مطالبہ کرتا ہوں۔ اسی دوران ایڈوکیٹ اکشے کرن نے رقم لینے سے انکار کیا اور دعویٰ کیا کہ وہ حملہ آوروں کے ساتھ شامل نہیں تھا۔ وکیل نے کہا کہ میں نے ان لوگوں سے کوئی رقم حاصل نہیں کی، وہ لوگ کورٹ میرج کے بارے میں دریافت کرنے آئے تھے۔ دونوں نے ہندو ہونے کا دعویٰ کیا تھا، تاہم دستاویزات کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد میں نے مزید کارروائی سے انکار کر دیا۔ میں کسی ہندو گروپ کو کیوں بلاؤں گا؟ ایسے واقعات پر ہندو تنظیموں کی توجہ ہو جاتی ہے، وہ لوگ بے حد سرگرم اور باخبر رہتے ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ انہوں نے خاتون کی شکایت پر نوجوان کے خلاف FIR درج کی ہے۔ بہرحال کیمرے کے سامنے اس خاتون نے بتایا کہ وہ اپنی مرضی سے شادی کے لیے آئی تھی۔ حملے کا واضح ویڈیو ثبوت موجود ہونے کے باوجود پولیس نے صرف نوجوان کے خلاف کارروائی کی اور اس کی شکایت پر کوئی توجہ نہیں دی۔ مجوزہ وقف ترمیمی بل نے ہندوستانی مسلمانوں میں اپنے مستقبل کے بارے میں غیر یقینی کیفیت پیدا کر دی ہے۔ ممتاز شخصیتوں نے انتباہ دیا ہے کہ اگر اس قانون کو زبردستی نافذ کیا گیا تو ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ مراٹھی پترکار سنگھ میں انویسنٹ نیٹ ورک کی جانب سے ایک لیکچر سیریز کا اہتمام کیا گیا۔ مقررین نے یہ کہتے ہوئے اس بل کی مذمت کی کہ یہ قانونی اصلاحات کے نام پر وقف جائیدادوں کو ضبط کرنے کی منظم کوشش ہے۔ اس پروگرام میں مہلوک وکیل شاہد اعظمی کو خراج عقیدت بھی پیش کیا گیا اور ان کے وحشیانہ قتل کے 12 سال بعد بھی انصاف کے فقدان پر اظہار تأسف کیا گیا۔ پروگرام کے دوران وکیل نوشاد احمد نے شاہد اعظمی کے قتل کے مقدمے کے بارے میں تازہ تفصیلات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیس قطعی مراحل میں پہنچ چکا ہے اور 38 گواہوں کے بیانات درج کر لیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ 12 سال بعد عدالت جاریہ سال اپنا فیصلہ سنائے گی۔ شاہد اعظمی کے بھائی عارف اعظمی جذباتی ہو گئے اور مظلوموں کے لیے جدوجہد کرنے اپنے بھائی کی پابندی عہد کی یاد تازہ کی۔ انہوں نے کہا کہ شاہد پولیس کی بربریت اور جھوٹے کیس کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے۔ ان کی زندگی جھوٹے مقدمات میں پھنسائے جانے والوں کے لیے امید کی کرن بن گئی تھی۔ اس لیکچر کو وقف ترمیمی بل مسلمانوں کے لیے نقصان دہ یا خطرناک کیوں ہے کا عنوان دیا گیا تھا، جس میں بل کے بارے میں اندیشوں پر روشنی ڈالی گئی۔ انتخابات سے قبل سیاسی جماعتوں کی جانب سے مفت اشیاء ریوڑیوں کی تقسیم کے اعلانات کرنے پر سخت ردعمل ظاہر کرتے ہوئے سپریم کورٹ نے کہا کہ لوگ ان کی وجہ سے کام کرنے کو تیار نہیں ہیں، اور تعجب ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ کیا ہم طفیلی جرثوموں کا ایک طبقہ پیدا نہیں کر رہے؟ جسٹس BR گوئی اور جسٹس AG مسیح پر مشتمل بینچ بے گھر افراد کے لیے شیلٹر ہوم سے متعلق ایک درخواست کی سماعت کر رہی تھی، جب ایک وکیل نے کہا کہ پالیسیاں صرف امیروں کے لیے بنائی گئی ہیں۔ جسٹس گوئی نے اس دلیل پر اعتراض کیا کہ ہمدردی سے امیروں کے لیے ہے اور انہیں خبردار کیا کہ سیاسی تقریریں نہ کریں۔
عدالت نے نشاندہی کی کہ حکومت دہلی کے وکیل نے بتایا کہ شیلٹر ہومز خستہ حال میں ہیں۔ جسٹس گوئی نے کہا کہ اس معاملے میں داخل کیے گئے حلف نامے میں فراہم کی جانے والی سہولیات کے بارے میں بتایا گیا ہے اور تبصرے کیے گئے ہیں۔ عدالت نے سوال کیا تو ہم قوم کی ترقی میں اپنا حصہ ادا کر کے سماج کو مرکزی دھارے کا حصہ بنانے کے بجائے طفیلی جرثوموں کا ایک طبقہ نہیں بنا رہے۔ جسٹس گوئی نے مزید کہا کہ بدقسمتی سے ان ریوڑیوں کی وجہ سے جو الیکشن کے وقت آ جاتی ہیں، کچھ لاڈلی بہن اور کچھ کسی اور نام سے اسکیمات پیش کی جاتی ہیں، لوگ کام کرنے کو تیار نہیں ہیں، انہیں مفت راشن مل رہا ہے، انہیں بغیر کسی کام کے رقم مل رہی ہے، وہ کام کیوں کریں گے؟ وکیل پرشانت بھوشن نے جب مداخلت کرنے کی کوشش کی تو جسٹس گوئی نے کہا، ہم ان کے لیے آپ کی تشویش کی تعریف کرتے ہیں، لیکن کیا انہیں سماج کے مرکزی دھارے کا حصہ بنانے اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ادا کرنے کے قابل بنانا ایک بہتر طریقہ نہیں ہوگا؟ میں آپ کو اپنے شخصی تجربے کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ ان مفت اشیاء کی وجہ سے لوگ کام کرنا نہیں چاہتے۔ چند ریاستیں مفت راشن بھی دیتی ہیں۔ بھوشن نے کہا کہ اس ملک میں شاید ہی کوئی ایسا شخص موجود ہو کام ملنے پر کام کرنا نہ چاہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لوگوں کے شہروں میں آنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کے گاؤں میں کوئی کام نہیں۔ بی جے پی کی نظریاتی رہنما راشٹریہ سویم سیوک سنگھ RSS گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران کافی پھیل چکی ہے اور دہلی میں اپنے پرانے پتے پر منتقل ہو رہی۔ وہاں اس کے عالیشان دفتر کی تعمیر تقریباً مکمل ہو چکی ہے، کچھ انٹیریئر کا کام باقی ہے۔ RSS کا دفتر 3.75 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے۔ اس میں 3 12 منزلہ ٹاورز اور تقریباً 300 کمرے ہیں۔ نئے آفس کو RSS کے پروگرام منعقد کرنے اور RSS کارکنوں و قائدین کو ٹھہرانے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ تعمیر میں قدیم اور جدید تکنیکوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ 2018 میں تعمیر شروع ہوئی تھی۔ اصل آڈیٹوریم میں وشوا ہندو پریشد VHP لیڈر اشوک سنگھل کو اعزاز عطا کیا گیا، جو ایودھیا میں رام مندر کی تجویز پیش کرنے والوں میں شامل تھے۔ 3 ٹاوروں میں ہر ایک میں 12 منزلیں ہیں، جن کے نام سادھنا، پریرنا اور ارچنا رکھے گئے ہیں۔ اس عمارت کا نام کیشو کنج ہوگا۔ اس عمارت میں بہت بڑا سولار پاور جنریٹر لگایا گیا ہے۔ اس کی لائبریری میں 8500 کتابیں ہیں اور یہ ریسرچرز کے لیے کھلی ہیں۔ یہاں ایک کلینک اور 5 بستروں کا ہاسپٹل بھی ہے۔ یہ نیا کمپلیکس 150 کروڑ کی لاگت سے تعمیر کیا جا رہا اور کم از کم 75,000 عطیہ دہندگان نے اس کے لیے عطیہ دیا ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ریاستی حکومت کو ہدایت دی ہے کہ وہ 2021 میں مہیشورم منڈل میں نجی پارٹیوں کو 103.35 ایکڑ زمین کی منتقلی کے بارے میں وضاحت فراہم کرے۔ یہ زمین نگرم گاؤں کے سروے نمبر 181 میں واقع ہے، جو رنگا ریڈی ضلع میں ہے، اور یہ زمین رجسٹریشن ایکٹ کی سیکشن 22A کے تحت ممنوعہ پراپرٹیز کی فہرست میں شامل تھی۔ عدالت نے حکومت کے ریونیو وکیل کترم مرلی دھر ریڈی کو ہدایت دی کہ وہ زمین کو ممنوعہ فہرست میں شامل کرنے کے بارے میں جاری کیے گئے حکم یا یادداشت کی ایک کاپی فراہم کرے تاکہ اس قانونی عمل کو واضح کیا جا سکے جس کے تحت اس زمین کو ممنوع قرار دیا گیا۔ اس کے علاوہ ہائی کورٹ نے اس زمین کی منتقلی میں شامل نجی پارٹیوں کو 2 ہفتوں کے اندر اپنا جوابی ردعمل جمع کرانے کی ہدایت دی، جس میں یہ وضاحت دی جائے گی کہ اس زمین کی منتقلی کیوں کی گئی، حالانکہ یہ ممنوع فہرست میں تھی۔ اس سے کیس کی پیچیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے اور اب اس معاملے پر سول کورٹ اور ہائی کورٹ میں متعدد درخواستیں زیر التوا ہیں۔ یہ اپیل، جسے محمد فاروق علی خان اور دیگر نے دائر کیا ہے، 2021 میں زمین سے متعلق 15 دستاویزات کی رجسٹریشن کو چیلنج کرتی ہے۔ حالانکہ یہ زمین ممنوعہ فہرست میں شامل تھی، اس سے منتقلی کی قانونی حیثیت اور اس کے نتیجے میں جاری مقدمات پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اس کیس کا فیصلہ مستقبل میں متنازع اراضی اور ممنوعہ پراپرٹیز کے متعلق مقدمات کے حوالے سے ایک قانونی نظیر قائم کر سکتا ہے۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ بڑے قریب سے مانیٹر کیا جائے گا، کیونکہ یہ مستقبل میں اسی طرح کے کیسز کے قانونی فیصلوں پر اثر ڈال سکتا ہے۔
تلنگانہ حکومت مارچ کے پہلے ہفتے میں اسمبلی میں ایک تاریخی بل پیش کرنے والی ہے جس کا مقصد پسماندہ طبقات BCs کے لیے تعلیم، روزگار اور مقامی اداروں میں 42% ریزرویشن فراہم کرنا ہے۔ یہ اقدام ریاست میں پسماندہ طبقات کی آبادی کے تناسب میں ریزرویشن دینے کے لیے طویل عرصے سے کی جانے والی مانگ کو پورا کرنے کی کوشش ہے۔ یہ بل پہلے ہی ریاستی کابینہ سے منظور ہو چکا ہے اور 2023 کے اسمبلی انتخابات کے دوران کانگریس پارٹی کی BC ڈکلیریشن میں کی گئی ایک اہم وعدے کو پورا کرتا ہے۔ حکومت کا ارادہ ہے کہ وہ اس بل کو مرکز کے سامنے پیش کرنے سے پہلے ریاست کے تمام سیاسی جماعتوں کی حمایت حاصل کرے تاکہ پارلیمنٹ سے یہ قانون منظور ہو سکے۔ یہ بل BC کمیشن کی سفارشات کے مطابق تیار کیا جائے گا جس کی سربراہی بسنی وینکٹیشور راؤ کر رہے ہیں۔ اس کا مقصد ریزرویشن کو منصفانہ اور درست طریقے سے نافذ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ تلنگانہ حکومت ان خاندانوں کو دوبارہ موقع دے رہی جو سماجی و اقتصادی اور ذات کے سروے میں چھوٹ گئے تھے۔ 16 سے 28 فروری تک یہ خاندان اپنی تفصیلات ایک مفت ہیلپ لائن نمبر، منڈل ترقیاتی دفاتر یا آن لائن پورٹل کے ذریعے جمع کروا سکتے ہیں تاکہ وہ سروے میں شامل ہو سکیں۔ تلنگانہ حکومت کی یہ کوششیں ریاست کے پسماندہ طبقات کے لیے سماجی و اقتصادی طاقتور بنانے کی طرف ایک اہم قدم ثابت ہو سکتی ہے جسے وسیع سطح پر پذیرائی مل رہی۔ تلنگانہ حکومت نے برڈ فلو سے بچاؤ کے لیے اقدامات کو مزید بڑھا دیا کیونکہ پڑوسی ریاستوں اور آندھرا پردیش اور مہاراشٹر میں بیماری کے پھیلاؤ کی خبریں آئی ہیں۔ حکومت نے 24 سرحدی چیک پوسٹیں قائم کر دی ہیں اور فوری ردعمل ٹیمیں بھی تیار رکھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چڑیا گھروں اور دیگر اہم مقامات پر بھی احتیاطی تدابیر اپنائی جا رہی۔ تلنگانہ کے سرحدی علاقوں میں چیک پوسٹوں کا سلسلہ قائم کیا گیا ہے تاکہ آندھرا پردیش سے آنے والے پرندوں کے مال کی نگرانی کی جا سکے۔ اس کے علاوہ مشتبہ پرندوں کی موت کے نمونے جانچنے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں لیکن ابھی تک تلنگانہ میں کوئی کیس کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ تلنگانہ کی سرحدوں پر 24 چیک پوسٹیں فعال کی گئی ہیں تاکہ آندھرا پردیش کے مشتبہ علاقوں سے آنے والے پرندوں کی مال برداری کی روک تھام کی جا سکے۔ ان علاقوں میں پرندوں کی بیماری کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں جس کی وجہ سے سینکڑوں مرغیوں کو مارا گیا اور علاقے کو ریڈ زون قرار دیا گیا۔ موبائل ویٹرنری ٹیمیں سرحدوں اور مرغی کے فارموں میں دن رات نگرانی کر رہی۔ کسانوں کے لیے ایک ہیلپ لائن نمبر 0402331486 بھی جاری کیا گیا تاکہ وہ کسی بھی مشتبہ پرندے کی موت کی اطلاع دے سکیں۔ ضلع سطح پر میٹنگز کا انعقاد کیا جا رہا تاکہ صحت، پولیس، جنگلی حیات اور حیوانات کے محکموں کے ساتھ مل کر حیاتیاتی تحفظ کو پروٹوکولز پر عمل درآمد کیا جا سکے۔ حیدرآباد کے نہرو زوولوجیکل پارک نے گوشت خور جانوروں کے لیے خام مرغی اور انڈے کی فراہمی کو معطل کر دیا اور اس کی جگہ بیف اور مٹن دیا جا رہا تاکہ بیماری کا پھیلاؤ نہ ہو۔ حکومت نے عوامی آگاہی مہم شروع کی ہے جس میں اس بات کو واضح کیا جا رہا کہ صحیح طریقے سے پکا ہوا مرغی اور انڈے کھانے میں کوئی خطرہ نہیں۔ تلنگانہ پولٹری فیڈریشن کسانوں کو حیاتیاتی تحفظ کے بارے میں تربیت دے رہی۔ اگرچہ تلنگانہ میں ابھی تک برڈ فلو کا کوئی کیس نہیں آیا، آندھرا پردیش میں بیماری کے پھیلاؤ نے مرغی کی کھپت کم کر دی ہے جس کے باعث مٹن کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ حکومت کی کوشش ہے کہ بیماری کو مزید پھیلنے سے روکا جائے۔ تلنگانہ حکومت نے راشن کارڈ جاری کرنے کے لیے سخت ضابطے متعارف کرائے ہیں جس کے تحت درخواست دہندگان کو تمام اہل افراد کے آدھار کارڈ اور 2 ماہ کے بجلی کے بل فراہم کرنا ہوں گے۔ اگر یہ دستاویزات مکمل نہ ہوں تو درخواست مسترد کر دی جائے گی۔ تلنگانہ کے محکمہ شہری سپلائز نے نئے راشن کارڈ کے لیے کچھ لازمی دستاویزات کی فہرست جاری کی۔ آدھار کارڈ: راشن کارڈ پر شامل تمام افراد کے آدھار کارڈ کی اسکین کی ہوئی کاپیاں فراہم کرنا ضروری ہے۔ بجلی کے بل: 2 ماہ کے بجلی کے بل کی کاپیاں فراہم کرنی ہوں گی تاکہ رہائشی ثابت کی جا سکے۔ دیہی درخواست دہندگان کے لیے سالانہ آمدنی 1.5 لاکھ روپے تک، شہری درخواست دہندگان کے لیے سالانہ آمدنی 2 لاکھ روپے تک اور ڈومیسائل سرٹیفکیٹ یا ایڈریس پروف فراہم کرنا ضروری ہے۔ جو لوگ موجودہ راشن کارڈ کو اپ ڈیٹ کرنا چاہتے ہیں انہیں بھی یہ دستاویزات فراہم کرنی ہوں گی، تاہم ممبروں کو شامل یا نکالنے کے لیے صرف آدھار کی تصدیق کافی ہے۔ می سیوا پورٹل پر جا کر فارم ڈاؤن لوڈ کریں اور دستاویزات اپلوڈ کریں، لیکن صارفین نے ٹیکنیکل مسائل کی شکایت کی ہے۔ می سیوا مراکز پر فارم جمع کرائیں، فیس 50 روپے ہے، تاہم کچھ مراکز نے 2000 روپے تک چارج کیے ہیں جس پر حکام نے فراڈ کی خبردار کیا ہے۔
حکومت نے 26 جنوری 2025 سے راشن کارڈ جاری کرنے شروع کیے اور دور دراز اور دروازے تصدیق کے دوران 16 سے 20 جنوری 2025 تک درخواستیں جمع کی جا رہی. خاص طور پر حیدرآباد کے کاروان اور راجندر نگر کے علاقوں میں کئی خاندانوں کو پہلے سروے سے خارج کیا گیا تھا جو اب درخواست دے رہے ہیں. KYC کی آخری تاریخ 31 جنوری 2025 تھی. جو درخواستیں مسترد ہو جائیں گی ان پر EPDS پورٹل پر اعتراض دائر کیا جا سکتا ہے. تلنگانہ حکومت کی یہ کوشش ہے کہ راشن کی غیر منصفانہ تقسیم کو روکا جائے، مگر اس کی تصدیق اور سخت دستاویزات کی وجہ سے غریب خاندانوں کو مشکلات کا سامنا ہے. حکام نے درخواست دہندگان کو ہدایت دی ہے کہ وہ تمام ضروری دستاویزات کے بارے میں دھیان دیں اور می سیوا مراکز پر اضافی چارجز کے بارے میں فوراً اطلاع دیں. امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ اور روسی صدر ولادیمیر پوتن نے ایک دن پہلے فون پر بات چیت کے دوران اس بات پر اتفاق کیا کہ واشنگٹن اور ماسکو یوکرین روس تنازع کو ختم کرنے کے مقصد سے فوری طور پر براہ راست بات چیت میں شامل ہوں گے. ڈونالڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر ایک پوسٹ میں کال کے مندرجات کا اپنا ورژن پیش کرتے ہوئے کہا، میں نے روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے ساتھ ابھی ایک طویل اور انتہائی نتیجہ خیز فون کال کی ہے. ٹرمپ نے کہا کہ وہ اور پوتن نے اتفاق کیا ہے کہ ہم روس یوکرین کے ساتھ جنگ میں لاکھوں اموات کو روکنا چاہتے ہیں. ٹرمپ نے کہا کہ ہم نے ایک دوسرے کے ممالک کا دورہ کرنے سمیت مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا. ہم نے اس بات پر بھی اتفاق کیا کہ ہماری متعلقہ ٹیمیں فوری طور پر بات چیت شروع کریں گی اور ہم یوکرین کے صدر زیلنسکی کو بلا کر انہیں بات چیت کے بارے میں معلومات فراہم کریں گے، جو میں ابھی کروں گا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو، سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جان رٹکلف، قومی سلامتی کے مشیر مائیکل والٹز اور مشرق وسطی کے لیے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف سے بات چیت میں امریکی ٹیم کی قیادت کرنے کو کہا ہے. راجیہ سبھا میں وقف ترمیمی بل 2024 پر مشترکہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کیے جانے پر اپوزیشن ارکان نے ہنگامہ کیا، جس کی وجہ سے ایوان کی کارروائی ملتوی کر دی گئی. ڈاکٹر میدھاوشرام کلکرنی نے جیسے ہی یہ رپورٹ پیش کی، اپوزیشن اراکین نے اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کر اس کی شدید مخالفت کی. اپوزیشن ارکان ایوان میں اونچی آواز میں بول رہے تھے، حالانکہ شور شرابے کی وجہ سے یہ واضح نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور صدر کا ایک پیغام پڑھنا چاہا تو اپوزیشن ارکان نے. اس کے بعد بھی جب اسپیکر جگدیپ دھنکر پرسکون نہیں ہوئے. دھنکر نے کہا کہ یہ صدر کی توہین ہے اور وہ اس کی اجازت نہیں دیں گے. انہوں نے ارکان سے اپنی نشستوں پر بیٹھنے اور امن برقرار رکھنے کی درخواست کی، لیکن اپوزیشن نے اسے نظر انداز کر دیا، جس پر اسپیکر نے کارروائی ملتوی کر دی. اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں. اللہ حافظ.